الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يظلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاه وسلاما كثيرا كثيرا يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون وقال تعالى وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون وقال تعالى وتوبوا الى الله جميعا ايها المؤمنون لعلكم تفلحون وقال تعالى واتقوا فتنه لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاص وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصدقه تطفئ الخطيئه كما تطفئ الماء النار صدق اللہ العظیم و صدق رسول النبی الکریم بزرگان محترم اور برادران عزیز ان دنوں میں ہمارے ملک میں شدید بارشوں کی مشکلات ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ سیلاب بھی ہیں ایک سیلاب وہ ہیں جو دریاؤں کے ذریعے سے میدانی علاقوں میں آتے ہیں وہ بھی بہت نقصان پہنچاتے ہیں لیکن ایک سیلاب وہ ہیں جو آج کل پہاڑی علاقوں میں اور وہاں کی ندی اور نالیوں میں ہیں اور بغیر ندی اور نالوں کے بھی جو ہے وہاں پر سیلاب کی صورتحال چل رہی ہے تیز بارشیں ہیں بادل پھٹ رہے ہیں بارشیں نہیں ہو رہی بلکہ بادل پھٹ کے وہ پانی جو ہے وہ پورا کا پورا ندی کی شکل میں وہ اوپر سے نیچے کو آ رہا آپ نے پہاڑی علاقوں میں دیکھا ہوگا کہ جہاں پانی اونچائی سے نیچے کی طرف آ رہا ہوتا ہے وہ چند سو فٹ اونچائی سے آ رہا ہوتا ہے تو اس کی تیزی خوفناک تیزی ہے تو جو آسمان سے آ رہا ہے جو پانی ندی کی شکل میں پورا بادل پھٹ کے پورا کا پورا آ رہا ہے تو اس کے اندر پریشر کتنا ہوگا پھر وہ جب نیچے اترتا ہے تو پہاڑی علاقوں میں وہاں پر بھی ڈھلان ہوتی ہے تو وہ پریشر اس کا برقرار رہتا ہے اور وہ بڑے بڑے پتھروں کو دھکیلتا ہے جن پتھروں کو کرینے مشکل سے اٹھا پاتی ہیں وہ پتھر جو ہے وہ ایسے بہ رہے ہوتے ہیں جیسے تن کے بہ رہے ہوتے اور یہ میدانی علاقوں میں جب سیلاب آتا ہے تو سیلاب واپس چل جاتا ہے بلڈنگیں بچ جاتی ہیں اور بس اوقات بلڈنگ گر بھی جائے تو اس کا سارا ملبہ وہیں رہتا ہے لیکن وہاں کی صورتحال یہ ہے کہ جب سیلاب آتا ہے تو زوردار آتا ہے تو وہ ملبے کو بھی پورے, پورے مکانات کو آبادی کو بازار کو ملبے کو ساری چیزوں کو دھکیل کے ساتھ لے جاتا ہے مکان بھی ساتھ مکین بھی ساتھ سارے اس کے اندر جو ہے وہ اندر نکل جاتے ہیں اور پھر یہ میدانی علاقوں میں جو سیلاب آتے ہیں ان سے پانی سے نکلنے کا موقع بھی ان کو مل جاتا ہے وہ اس رفتار سے آ رہا ہوتا ہے کہ پہلے کوئی نکلنا چاہے تو نکل جائے سیلاب آ بھی جائے تو اس کے اونچا ہوتے ہوتے بھی وقت لگتا ہے اور وہاں سے بھی نکلنا چاہیں تو وہ نکل سکتے ہیں اور اپنے سامان اٹھا کے بھی وہ نکل جاتے ہیں سامان بھی کچھ نہ کچھ ساتھ لے جاتے ہیں جانور بھی ساتھ لے جاتے ہیں لیکن جس قسم کے سیلاب ہمارے پہاڑی علاقوں میں آ رہے ہیں وہ اتنے اچانک آتے ہیں کہ سنبھلنے کا موقع نہیں ایک سکول کی طرف ایسے ہی سیلاب آیا آ رہا تھا تو استادوں نے کہا بچوں سے کہ بستے چھوڑ کے بھاگو جلدی بھاگو بس جو بھاگ گئے وہ بچ کو تو یہ مشکلات ہے اور یہ مشکلات آتی رہتی ہیں اور یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے بلکہ قرآن پاک میں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہاری آزمائش ہم کریں گے من الخوف خوف بھی آئے گا والجور بھوک بھی آئے گی آج دیکھئے کہ جہاں سیلابی سیلاب متاثرین ہوتے ہیں عام طور پہ میدانی علاقوں میں تو وہاں تک امدادی سامان بھی پہنچ جاتا ہے اور پہنچانے کے لیے راستے ہوتے ہیں پل ہوتے ہیں لیکن ان علاقوں میں سڑکیں بھی ختم ہیں جہاں گاڑی چل سکے اور وہ پل بھی ختم ہیں جن کو عبور کر کے ان تک پہنچا جا سکتا ہے اور پہاڑی لوگ جو ہے وہ پیدل چل لیتے لیکن وہاں پتھر اتنے پڑے ہوئے ہیں کہ ان کے لیے پیدل چلنا مشکل ہے امدادی سامان نہیں پہنچایا جا سکتا ان تک اتنی زیادہ مشکلات ہیں دوبارہ حال ان مشکلات میں کرنے کے کام کے ہیں ایک چیز تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو دار الاسباب بنایا اس لیے اسباب کو اختیار کرنا چاہیے اسباب کو اختیار کرنا یہ انبیاء کا طریقہ ہے اسباب کو اختیار کرنا یہ صحابہ اکرام کا طریقہ ہے صحابہ اکرام نے حکومتیں چلائیں ظاہر بات ہے کہ اس زمانے کے جو اسباب تھے ان کو اختیار کر کے حکومتیں چلائیں اسباب اختیار کرنے چاہیے لیکن کتنے بھی اسباب اختیار کر لیا جو ترقی یافتہ ممالک ہے ان ممالک میں بھی قدرتی آفات آتی ہمارے پاکستان کے ساحل کے ساتھ بڑا ساحل علاقہ کافی ہے اور سمندر کافی لگتا ہے لیکن سمندری طوفانوں سے شہر تباہ ہو گئے ہوں یہ آپ نے بہت کم سنا ہوا. پاکستان اللہ کا فضل ہے لیکن ترقی یافتہ ممالک میں زلزلے آتے ہیں طوفان آتے ہیں اور وہ ایسے طوفان آتے ہیں کہ شہروں کو بہا کے لے جاتے ہیں تباہی مل جاتی ہے امریکہ میں ہو جاتا ہے جاپان میں ایسا ہو جاتا ہے تو بڑے بڑے ترقی یافتہ ممالک میں ایسا ہوتا ہے قدرتی آفات آتی ہیں آگے بھی لگی ہیں بعض شہروں میں اور بے قابو بھی نہیں امریکہ میں بھی گزشتہ کچھ مہینے پہلے آگ لگی ہے ایک شہر میں لاس انجلس مکالمند لگی تھی اور وہ کافی دیر باقی بھی رہی ہے اور ان کے وسائل جواب دے بیٹھے تھے. تو کافر جو ہے وہ ایک ہی کام کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ اسباب کو اختیار کر لیکن مسلمان جو ہے وہ اسباب کو کافروں سے بھی زیادہ اہمیت دیتا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ بسا اوقات اسباب ایسے ہوتے ہیں جن سے فائدے کی توقع بہت کم ہوتی ہے دس فیصد ہوتی ہے پانچ فیصد ہوتی ہے پندرہ فیصد ہوتی ہے کامیابی کی توقع زیادہ نہیں ہوتی کافر وہاں پر مایوس ہوتا ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ اسباب جو ہمیں نظر آ رہے ہیں وہ بھی نہیں ہے لیکن مومن سمجھتا ہے کہ اسباب اللہ کے اختیار میں ہیں اور جو اس کے ثمراط اور نتائج ہیں وہ ہمیں نظر آ رہے ہیں پانچ فیصد ہمیں کامیابی نظر آ رہی ہے دس فیصد ہمیں کامیابی نظر آ رہی ہے پندرہ فیصد تھوڑی نظر آ رہی ہے لیکن جس ذات کے ہاتھ میں اس کے نتائج ہیں وہ اسی کمزور اسباب پہ بھی اگر وہ ڈال وہ نتائج اچھے مرتب کرنا چاہے تو کر سکتا ہے لوگ سمجھتے ہیں کہ مسلمان دعاؤں پہ رہتے ہیں مسلمان یہ کہہ کے مطمئن ہو جاتے ہیں کہ یہ اللہ کا عذاب ہے مسلمان یہ کہہ کے یہ مطمئن ہو جاتے ہیں کہ یہ ابلاح ہے مسلمان اسباب اختیار, اختیار نہیں کرتے نہیں مسلمان نے کبھی اسباب کا انکار نہیں کیا بلکہ اللہ پہ توکل بھی اسباب اختیار کرنے کے بعد کرتے ہیں پہلے اسباب اختیار کرتے ہیں پھر اللہ پہ توکل کرتے ہیں تو حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے مصر سے مصر گئے غلہ لینے کے لیے اب یہ انبیاء کے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں سارے کے سارے جوان ہیں اور انبیاء کے خاندان کا حسن بھی ساتھ ہے جوانی بھی ساتھ ہے اور پھر کئی گیارہ کے گیارہ دس گیارہ تو یہ اتنے بھائی ہیں تو یہ اتنے اکٹھے دیکھ کے نظر توڑ جاتی نظر سے بچنا کیسے ہے اللہ پہ بھروسہ کرو لیکن یہ بات سبق دیا حضرت یعقوب علیہ السلام کہ اللہ پہ بھروسہ کرو لیکن اس سے پہلے کہا کہ بچوں شہر میں ایک راستے سے سارے بھائی داخل نہ ہوں بلکہ وہاں تقسیم ہو جانا متفرق راستوں سے متفرق درواز... اس زمانے میں شہروں کے دروازے ہوتے تھے تو متفرق دروازوں سے ایک ایک دو دو کر کے داخل ہونا سارے اکٹھے بھائی دیکھ کے تو نظر لگ جائے گی تمہیں تو اس کے بعد پھر فرمایا کباد اللہ کنتم وقت اگر تم مومن ہو تو اللہ پھر بھروسہ تو پھر اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ کرنے کا جو حکم دیا تو وہ حکم اسباب کے بعد کا دیا ہے تو اسباب جو ہے مسلمان زیادہ اختیار کرتا ہے لیکن مسلمان اسباب پہ بھروسہ نہیں کرتا بلکہ اللہ کی ذات کی طرف رجوع کرتا ہے تو آج اصل میں میں یہی بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ کی طرف رجوع کرنے کا طریقہ کیا ہے وہ کون سے کام ہیں جن کے ذریعے سے مصائب ٹڑا کرتے ہیں جن کے ذریعے سے مشکلات دور ہوتی ہیں ایک تو یہ ہے کہ پہلے تو یہ سمجھ لیں کہ یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہیں بلکہ جو جان کھو بیٹھے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کے فرمان کے مطابق پانی میں ڈوب کے مرنے والے جو ہیں وہ شہید ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو مقام شہادت عطا فرمایا اور یہ تو تو مصیبت میں ساتھ یعنی سداب مصیبت بھی ہے ڈوبے بھی ہیں دو دو چیزیں ہیں وہاں پر اکٹھی کراچی میں ایک قبرستان سے انہوں نے کوئی آ, آ, سڑک نکالنے کا پروگرام تھا یا پل بنانا تھا تو حکومت نے کہہ دیا کہ فلاں تاریخ تک ہم اس قبرستان کو مسمار کر رہے ہیں؟ ختم کر رہے کسی نے اپنے عزیز کو قبر سے نکال کے دوسری جگہ لے جا کے دفن کرنا ہو تو کر بے. بہت سے لوگوں نے قبریں کھوتی اندر سے کچھ بھی نہیں نکلا کہیں سے ہڈیاں نکلی وہ ہڈیاں لے کے کپڑے میں لپیٹ کے دوسری جگہ جا کے دفن کر کے وہاں اس پر بڑھا لی ہو دی لیکن ایک باپ بیٹا تھا وہ بیٹا جو تھا نا وہ اپنے دوستوں کے ساتھ مل کے پکنک پہ گیا اور یہ ٹٹھا کے قریب جھیل ہے تو اس جھیل پہ گیا وہاں یہ ہوا کہ کشتی ڈوب گئی اور وہ بیٹا ہلاک ہو گیا اس کی میت جب گھر آئی تو باپ صدمے کو سہ نہ سکا تو وہ بھی انتقال کر اور کٹھے جنازے اٹھے اور ان کو دفن کر دیا گیا ان کو فوت ہوئے بھی ایک عرصہ گزر چکا تھا سال ہا سال گزر چکے تو ان کے عزیزوں نے بھی قبر کھو دی میں یہ آیا کہ ان کی میتیں بالکل صحیح بیٹا جو پانی میں ڈوب کے شہید ہوا ہے وہ سیلاب کی وجہ سے سیلاب کی مصیبت کی وجہ سے نہیں بلکہ بناتے ہیں اور نوجوان جو منانے کے لیے جاتے ہیں تو ہنسنا کھیلنا ہی ہوتا ہے نا ان کے وہ کوئی قرآن پڑھتے ہوئے تھوڑے جاتے ہیں ذکر اللہ کرتے ہوئے تھوڑے جاتے ہیں یا تبلیغی جماعت کی طرح گشت کرتے کے لیے گئے اور واپس استغفار کرتے ہوئے واپس آ رہے ہیں یہ صورتحال حال تھوڑی ہوتی ہے تو ہم مذاق مزاق ہوتا ہے نوجوان جب اکٹھے ہو کے جاتے تو اس طریقے سے جانے والا جو بچہ ہے وہ پانی میں ڈوب کے شہید ہوا تو اللہ تعالیٰ نے سالہ سال کے بعد اس کا یہ مقام لکھا اور اس کا باپ تو شہید بھی نہیں ہوا ایک باپ بیٹے کے صدمے میں بھی فوت ہوا تو اللہ تعالیٰ نے اس کا مقام بھی. کیا دکھایا کہ سالہ سال کے بعد ان کی میتیں ویسی ہی ہیں اور جو ان کے باغ ہیں وہ بڑے ہوئے ہیں اور ناخند بڑے ہوئے ہیں جیسے زندہ کے بڑھتے ہیں اس طریقے سے ان کے بھی بڑھ رہے ہیں تو بہرحال اصل تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ان موقعوں پہ کرنا کیا چاہیے ایک تو اسباب اختیار کرنی چاہیے اور یہ ہماری حکومتوں کو اس کی منصوبہ بندی کرنی چاہیے ہمارے ادارے ہیں لیکن کرپشن کا شکار فنڈ جو ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں کرپشن کی نظر ہو جاتے ہیں پہلے کوئی زمانہ تھا کہ فنڈ لگتے تھے اس میں سے کچھ لگانے والے بھی کھا لیتے تھے اب جو ہے یہ سارا کا سارا کھاتے ہیں کچھ لگا دیتے اب یہ صورتحال ہو گئی تو اداروں کو فعال کرنا اور تجاوزات کا خاتمہ کرنا اور درخت لگانا کاٹنے سے کاٹنے والوں کو پکڑنا بچانا اور پانی کے راستوں کو صاف کرنا یہ جتنے بھی اسباب ہیں ان اسباب کو اختیار کرنا چاہیے یہ نہیں کہ وقت آیا تو دوڑ لگا دی وزیر اعظم صاحب نے اور اس کے بعد نہ کسی وزیر کو پتہ ہے نہ کسی وزیر اعظم کو پتہ ہے نہ صدر کو پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے پھر جب دوبارہ مصیبت آتی ہے تو پھر جاگ پڑتے ہیں تو یہ صورتحال نہیں ہونی چاہیے اسباب پورے اختیار کرنے چاہیے لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ اعمال بھی ہیں مسلمان کے نزدیک وہ ہے رجوع اللہ کی طرف رجوع دلاللہ. اس میں اہم ترین چیز جو ہے وہ استغفار ہے استغفار سے اللہ تعالیٰ کا آیا ہوا عذاب بھی ٹڑ جاتی جو نہیں آیا اس سے بھی بچت ہو جاتی ہے اور جو عذاب آ گیا ہے وہ, وہ بھی ٹل جاتا ہے بلکہ جتنی عبادات ہیں ان کی قبولیت کے لیے یہ شرط ہے کہ ان کو صحیح طریقے سے کیا جائے اب ہم جمعہ پڑھنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں جمعہ شریعت, جمع شریعت کے قواعد کے مطابق پڑھیں گے تو جمعہ جمع ہوگا جمع اور اگر میں نماز پہلے پڑھاؤں خطبہ بعد میں دوں تو یہ شریعت جمع کے کام وہی کیا ہے خطبہ اور نماز, نماز لیکن ترتیب تھوڑی سی بدل تو جمعہ صحیح نہیں ہوگا ہمارا جمعہ خراب لیکن استغفار ایک ایسی چیز ہے کہ اللہ کے ساتھ نے کوئی مخلوق کوئی قوم گرگڑا لے چاہے ان کو گرگڑانا آتا بھی نہ ہو استغفار کرنا آتا بھی نہ ہو اللہ تعالیٰ تب بھی ان کو معاف ماچے یونس علیہ السلام کی قوم جب ایمان نہ لائی اور یہ پتہ چل گیا کہ اب انہوں نے ایمان نہیں لانا تو پھر اگلا مرحلہ پچھلی قوموں میں یہ ہوتا تھا کہ اللہ کا عذاب ان پہ آتا وہ مرحلہ جب آ گیا تو علیہ السلام نے اللہ کے عذاب کا ان کو بتا کے خود اس بستی سے تشریف لے گئے اب یونس علیہ السلام تو تشریف لے گئے قوم ابھی ایمان لائی نہیں تھی تو اللہ کے عذاب کے آثار آنے شروع ہو اب قوم نے کہا کہ اس سے بچنے کا طریقہ یہی ہے کہ اللہ کو مان لیں اور اللہ سے معافی مانگ لیں چنانچہ وہ قوم اکٹھی ہوئی اور اکٹھی ہو کے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی اب وہ تو صاحب ایمان ہی نہیں تھے اپنے نبی سے استغفار کا طریقہ بھی انہوں نے نہیں سیکھا ہوا تھا تو وہ اللہ تعالیٰ نے جیسا کیسا ان کا رونا دھونا تھا اللہ تعالیٰ نے اس کو معاف کر دیا اور بنی اسرائیل کے کہ وہ آدمی گناہگار گار اس نے سو قتل کیا تھا لیکن وہ معافی مانگنے کا طریقہ اس کو نہیں آتا تھا وہ دوسری بستی میں جا رہا تھا کہ وہاں جا کے وہاں جو عالم موجود ہیں ان سے معافی مانگنے کا طریقہ سیکھوں گا ان کے ہاتھ پہ توبہ کروں گا لیکن راستے میں موت آگئی گئی وہ جیسا کیسا اس کے دل میں تھا اللہ کے سامنے شرمندگی تھی اللہ تعالیٰ اس نے ابھی سیکھا نہیں تھا استغفار اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی قبول کر تو استغفار جو ہے وہ لازمان اثر کرتا ہے جہاں استغفار دوسرا جہاں نہیں علی المنکر ہو منکرات سے روکا جاتا جا یہ ہمارے شمالی علاقے ہیں تو یہاں سیر و تفریح کے لئے لوگ جاتے ہیں جہاں سیر و تفریح ہوتی ہے وہاں اوریانی ہاں بھی ساتھ ابھی ہمارے ملک میں وہ اور یعنی تو نہیں آئی کہ شلواریں دیں اور چٹیاں پہن کے آ جائیں وہ تو نہیں آئی لیکن یہ کہ سر ننگے بازو ننگے گلا ننڈا چست لباس یہ چیزیں بہرحال ہمارے ملک میں آ رہی اور جن قوموں کو اللہ تعالیٰ نے آخرت میں عذاب دینا ہوتا ہے دنیا میں تنبیہ نہیں کرنی ہوتی وہ اللہ کی نظر سے مکمل گر چکے ہوتے, ہوتے, ہوتے ہیں ہوتے ان پہ پکڑ نہیں آتی, آتی, آتی پہ کوئی پکڑ نہیں وہاں اتریں گے تو آپ کو وہاں ہریانی نظر آنے شروع ہو جائے گی ننگے پھرتے لوگ نظر آنے شروع ہو جائیں گے عورتیں ننگے سے نظر آنے شروع ہو جائیں گی وہاں عذاب بھی نہیں آ رہا تو مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نظر سے وہ گر گئے ہیں اب اللہ تعالیٰ ان کو پاک صاف نہیں کرنا چاہتا اللہ اللہ میاں ان کے دلوں کو پاک کرنا چاہتے ہی نہیں ہے اس لیے ان پہ کوئی کوڑا بھی نہیں برستا اور جن پہ پکڑ آتی ہے جھٹکے لگتے ہیں جن کو اس قوموں کو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ چاہتے ہیں کہ دنیا سے پاک ہو کے جائے تو وہ ان کو پاک کرنا چاہتے ہیں تو یہ عذاب نہیں یہ بھی اللہ کی جس کو ہم عذاب کہتے ہیں یہ بھی اللہ کی محبت ہے یہ ہر یہ ہر ایک پہ نہیں آتا یہ یورپ والوں پہ نہیں آ رہا اور مسلمان کئی ملک ہیں ہم ملیشیا جا کے دیکھ لے مسلم ملک ہے اور مسلم ممالک بہت ہیں لیکن ہاں کوئی ایسی چیز نہیں ہے اور ہمارے ہاں اللہ تعالیٰ کی یہ رحمت ہے کہ ہم تھوڑا سا بگڑتے ہیں نے جھنجھوڑ دیتے ہیں استغفار کرنے سے گناہ معاف اور اس طریقے سے اللہ کا عذاب ڈالتا ہے اور اس طریقے سے برائیوں سے روکا جائے تو ان علاقوں کے لوگ کوشش کریں کہ سیاحت بھی ہو لیکن اوریانی بھی نہ ہو اور کوشش کریں گے انشاءاللہ ہوگی البتہ معیار ہوٹلوں کو معیار ریسٹورنٹ جو ہیں ان کے معیار بنانے کی کوشش کریں کیونکہ جیسے بے حیائی گناہ ہے اسی طریقے سے لوٹ مار کرنا اور معیار نہ دینا یہ بھی گناہ ہے اس چیز کا وہ اہتمام کریں تو برائیوں سے روکیں بریانی والی برائی سے بھی روکیں اور جو ہوٹل معیار نہیں دے رہے اور ویسے ہی لوٹ رہے ہیں ان کو جو ریسٹورنٹ جو ہیں وہ ناقص کام کر رہے ہیں ان کو بھی روکے کیونکہ یہ بھی گناہوں میں شامل ہے ان سے بھی روکنا چاہیے تو نہیں یعنی من کر اور تیسری چیز ہے صدقات صدقہ جتنا کیا جائے تو اللہ تو وہ خطائیں جو ہے وہ ایسے ہی ختم ہوتی ہیں رسول فرمایا جیسے آگ پہ, پہ پانی ڈالا جائے تو آگ بجھ جاتی ہے صدقہ کرنے سے خطائیں اس طریقے سے ختم ہوتی ہیں تو دعائیں اور ہم سب لوگ صدقہ کریں جو ان لوگوں کا تعاون ہو سکتا ہو ان کو کریں فی الحال ہم نے نہیں یہاں کوئی کو نہیں لگایا تو لیکن جو لوگ کر رہے اور ان پہ آپ کو اعتماد ہے کہ وہ, وہ وہیں پہنچائیں گے تو وہ لوگ وہاں پہنچائیں ان کے ساتھ تعاون کریں تو اس چیز کا کیونکہ ہمارے یہاں تعلیمی ادارہ ہے تو اگر ہم یہ کام کرتے ہیں کچھ چند سال پہلے سلام متاثرین کے لیے کیا تھا لیکن جو ہمارا اصل کام پڑھنا اور پڑھانا ہے وہ متاثر ہوتا اور بہت زیادہ متاثر ہوتا اور کام باقی سارے چھوٹ جاتے ہیں یہی ایک کام رہ جاتا ہے تو جو کر رہے ہیں آپ ان کے ساتھ مل کے تعاون کریں اللہ جو، اللہ تعالیٰ کے غضب کو دور کرنے کا ذریعہ ہے یہ عذاب ہمارے اوپر بھی آ سکتا ہے ہمیں اس عذاب کو ان مشکلات کو پہلے سے ٹال لینا چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ ان مشکلات کو دور فرمائیں آخر دعوان الحمد للہ